अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज के अखबार के साथ मैं हूं राना आदिल। इसी दुआ से प्रोग्राम का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आज के रोज़ हम सब के लिए आसानियां पैदा करे, आमीन। बढ़ते हैं प्रोग्राम की जानिब। जैसा कि आप जानते हैं कि प्रोग्राम में शामिल होती हैं वो तमाम खबरें जो अखबारात की इशाअत का हिस्सा हैं, और इन्हीं तमाम खबरों पर तजज़िया और तबसरे के लिए मेरे साथ जो मेहमान शख्सियात मौजूद हैं मैं उनका तारुफ कराता चलूँ। यहाँ पे स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद है वही मुख्तसर और जामे तारफ लफ्ज़ों और तजिया के माहिर तजियाकार और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर न्यूज़ फर्स्ट टीवी नदीम रजा साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। आमद का शुक्रिया, मसरूफियत के बावजूद आपने वक्त निकाला। एक और शख्सियत मेरे साथ ऑनलाइन मौजूद होगी, वो भी सहाफ़ी हैं, शोबा सहाफ़त से ताल्लुक़ रखते हैं और तवील तजर्बा है उनका, और तजर्बे की ये तवारत भी कई दहाइयों पर मबनी है। मेरे साथ मौजूद हैं सहाफ़ी और तजियाकार मोहतरम जनाब मुबश्शिर बुखारी साहब लाहौर से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाता हूँ। नदीम साहब, सबसे पहले मैं आपकी तरफ जाऊंगा और सबसे पहला जो सवाल है मेरा वो जरा गर्मा गर्म होगा। शायद चाय इतनी गर्म नहीं है, वो इसलिए कि आपका बार बार मैंने तजदिया सुना और प्रोग्राम का हिस्सा रहा वो तजदिया। मैंने आपसे बार बार सवाल पूछा था कि क्या APC होगी, और आप ये कहते रहे नहीं होगी। लेकिन सवाल अब ये है, APC तो हो गई, उसको छोड़ें, सवाल ये है कि क्यों और कैसे हुई। आखिर कौन सी ऐसी मजबूत दलील आपके पास है कि जिसकी बिना पे आप कहेंगे कि ये हुई है। देखें, ये कितने वक्त हो गया, ये बार बार ये मुहर्रम से पहले इनका डिसाइड था कि APC होगी, उस वक्त मैंने कहा था नहीं होगी। क्यों जो तारीखें दे रहे थे ये सारा, उसमें कुछ ऐसा नहीं था। अच्छा, फिर इनकी जानिब से कोई इस तरह का प्लान पेश नहीं किया जा रहा था कि जिस पर तमाम जमातें एक हों। अगर अभी भी जब APC की बात रही, आप कह रहे हैं अब क्यों हुई है, अब इनके पास बचा ही क्या है। सारी चीजें जो भी पार्लियामेंट से मंजूर होने थे, सारे बिल वो भी हो गए। जिस तरह से इनकी एक अक्सरियत रखने के बावजूद अगर दोनों जमातों को मिलाएं, अपोजिशन के सेनेट में भी और कौमी असम्बली में, तो इनकी अक्सरियत बनती है। लेकिन उसके बावजूद जिस तरह से जो भी तहरीक इंसाफ करना चाहती है वो कर लेती है, तो इनके दामन में बचा ही क्या है सिवाय निदामत के। तो वो जिस तरह ये पहुंच गए थे बिल्कुल कॉर्नर के ऊपर, अब इन्होंने आखिरी पत्ता ये निकाला है कि मार्च एक आखिरी वो रह गया इनके सामने, क्योंकि मार्च में जिस तरह सेनेट के इंतखाबात होने हैं और उसके बाद तो वहां से पीपल्स पार्टी, नून लीग और कई जो छोटी जमातें वो तो आउट हो जाएंगी। इसलिए इन्होंने एक वो खेला है, पत्ता फेंका है। और जिस तरह से रियासती एक लफ्ज इस्तेमाल करूं, जो आप कहना चाह रहे हैं कि आपके पास दलील यही है कि अब कहीं ना कहीं जो अपोजिशन थी वो नदामत का शिकार थी ये। और अगर मैं दूसरा मजीद लफ्ज इस्तेमाल करूं तो प्रेशर डेवलप हो गया था इनके ऊपर, बहुत वो था। लेकिन अभी जो आए हैं, जिस तरह से उसको कहते हैं फ्रस्ट्रेशन का आलम था। अगर कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस आप देख लें, वो कहीं ना कहीं लगता है थोड़ा सा कहीं से इन्हें कोई झंडी एक हिलती हुई नजर आई है, उसकी बुनियाद पे इन्होंने किया। लेकिन ये सारी इस APC के ऊपर जो लंदन से वीडियो लिंक से खिताब हुआ है, उसने उनके अरमानों के ऊपर बिल्कुल ओस डाल दी है। जुमला ऐसा बोल दिया आपने, मैं इससे मुतल्लिक भी एक बड़ा अहम सवाल है मेरे जहन में। मैं ये पूछना चाहता हूं, एक तस्वीर आती है नवाज शरीफ की, वो चाहे वॉक करने की हो, वो चाहे रेस्ट करने की हो, वो चाहे किसी रेस्टोरेंट की हो, वो चाहे कोई एक्सरसाइज हो, तो वो इतना तहलका मचाती है कि बहुत सारे बयानात सामने आ जाते हैं उनकी सेहत को लेकर, उनके केसेस को लेकर, उनके जाने को लेकर, उनके कयाम को लेकर। लेकिन ये तो वीडियो लिंक खिताब उन्होंने कर दिया जिसमें उनकी आवाज और फिजिकल फिटनेस बड़ी वाज़ेह नजर आती थी। तो मेरा सवाल यह है कि आखिर वीडियो लिंक पे खिताब ही क्यों किया उन्होंने? उन्हें नहीं मालूम था कि एक तस्वीर इतनी हलचल मचाती है तो अब तो उनकी फिजिकल फिटनेस और आवाज का तासुर वाज़ेह कर देगा कि नहीं, उनकी जो स्पीच है वाज़ेह पैगाम है। उन्होंने बता दिया रियासती इदारों के खिलाफ जिस तरह की बातचीत की गई है उनकी जानिब से, और फिर उन्होंने इमरान खान की तो बात ही नहीं की है। तो वो मैसेज देना चाहते थे। मैं वही कह रहा हूँ कि इस APC को कि जो मकासद शायद ही हासिल कर सकती थी, वो उन्हीं के खिलाफ वो पॉइंट सारे जा चुके हैं। कोई जिस तरह से इल्जामात वो इन्होंने लगाए हैं। एक सवाल तो मैं ये भी कर सकता हूँ कि वो लेटर लिख भेजते, यानी वो लेटर आता तो वो पढ़ के सुना दिया जाता, पैगाम अरसाल कर दिया जाता, व्हाट्सएप कुछ नुकात होते। जो एक तस्वीरें आती थी, ये शुरू से ही तस्वीरें रिलीज करते थे किसी को टीज करने के लिए, और कल इन्होंने वो बिल्कुल एंड ही कर दिया है। जिस तरह से हशाश बशाश सांस भी नहीं खड़ी, इतनी लंबी तकरीर की है, किस तरह से उसकी तैयारी की है। आप देखो बड़ी जामे और मुफस्सल किस्म की तकरीर, जामे मुफस्सल इस अंदाज से है वो कि तमाम इदारों के खिलाफ वो मवाद जिस तरह से पेश किया गया है
तो ये चलिए, वाज़ेह उस पे तो मैं पैगाम दे रहा तबसरा है। करूंगा, बल्कि मैं मुबशर बुखारी साहब की जानिब जाऊंगा। मुबशर साहब, आप कैसे देख रहे हैं कि आखिर वीडियो लिंक का खिताब उन्होंने क्यों कर दिया, जब इतनी हलचल उनकी एक आध तस्वीर पे हो जाती थी और उन्हें नजर भी आ रहा था कि उनकी सेहत को लेकर कितने यहाँ पे बयानात आते हैं? देखिए अदील भाई, 3-4 मामलात हैं। एक तो नदीम भाई पहले कह चुके हैं कि एपीसी जो है वो ताक़ीद का शिकार हो रही थी और इंप्रेशन मिल रहा था कि अपोजिशन पार्टीज एक पेज पे नहीं है, जबकि दूसरी तरफ आप देखें कि हुकूमत खुल्लम खुला चैलेंज कर रही थी कि वो फोर्सेस जो कि दुनिया में जो कि पाकिस्तान में रियल फोर्सेस हैं, वो हुकूमत एक पेज पे है। तो माजी में भी हमने देखा सेनेट के इलेक्शन जब हुए, जब हासिल बजिंजो साहब का पिछले साल मामला हुआ और यही जॉइंट अपोजिशन जो कि वहां पर विनिंग पोजीशन में थी, उन्होंने वो इलेक्शन नहीं जीत सके। उसके बाद अभी जो FATF बिल के ऊपर मामलात हुए, आपने सेनेट में तो ब्लॉक कर दिया लेकिन जॉइंट सेशन में नहीं कर पाए। उसके अलावा अपनी फ्रस्ट्रेशन तो ठीक है जो इन पार्टीज की क़यादत की है, लेकिन उसके बाद एक फ्रस्ट्रेशन अवाम में भी है, क्योंकि बहुत सारे मामलात अगर आप इंतजामी तौर पे देखें तो ठीक नहीं चल रहे। लेकिन सबसे बड़ा जो मामला था उसमें एक मिस्टीरियस किस्म की साइलेंस थी मरियम नवाज साहबा की तरफ से, चूंकि आपको याद होगा कि वो अपने वालिद के शाना बशाना वोट को इज्जत दो का नारा लेके और उन्होंने आवाम को बहुत मोटिवेट किया था। फिर उसके बाद जब हालिया वो तशरीफ रही, उनकी साइलेंस ब्रेक हुई उस वक्त जब वो नैब में पेशी के मौके पे जब तसादम हुआ पुलिस का और PMLN के वर्कर्स का, और उसके बाद उन्होंने थोड़ी सी साइलेंस ब्रेक की। लेकिन उसके बाद जो एक बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज किया जा रहा था, बहुत ज्यादा तनकीद का शिकार थे, वो मियां नवाज शरीफ साहब की जात खुद थी। एक तो उनकी देखिए सेहत के हवाले से वही बात आपने फरमा दी कि फोटो आती थी और उस पर बड़ी नुक्ताचीनी होती थी, लेकिन उसके साथ साथ हम देखें कि जिस दिन वो गए यहाँ से तो वजीर आजम साहब ने उस दिन भी क्रिटिसाइज कर दिया कि एक बंदा बगैर एम्बुलेंस के खुद अपने कदमों पे चल के जा रहा है। तो बहुत सारी चीजें हैं जिसमें मतलब ये कि जब तक इंग्लैंड के डॉक्टर्स उन्हें इजाजत नहीं देते वो ट्रैवल नहीं करेंगे। और यकीन रखिए कि अब सवालात तो जन्म लेंगे ना, बहुत सारी बातें ऐसी सामने आएंगी। कमिंग टू द पॉइंट, ये मूवमेंट भी मियां नवाज शरीफ के बगैर ही चलेगी। अगर ये जो जनवरी तक का स्केड्यूल दे रहे हैं तो मैं नहीं देखता वापिस आएंगे। तो ऐसे में जब इतनी ज्यादा उनकी अपनी पार्टी में मायूसी बढ़ रही थी तो उन्होंने ये एक फाइनल फ्रंट फुट पे एक स्ट्रोक खेलने की कोशिश की है ये खिताब के जरिए। ठीक है, मैं आगे बढ़ता हूं। नदीर साहब, आपकी जानिब आता हूं। आलामिया जारी हुआ इस APC का, उसमें कुछ मुतालबात हैं, कुछ ऐलानात हैं और कहीं कहीं इल्जामात भी हैं, लेकिन मैं स्पेसिफाइड करूंगा कुछ मुतालबात, यानी 36 नुकाती वो आलामिया था। करारदाद मंजूर हुई और उसमें पहला मुतालबा जो वाज़ेह तौर पर किया गया है वो है वज़ीर आज़म से फौरी इस्तीफे का। उसके बाद कुछ ऐसे मुतालबात हैं जिसमें शफाफ इलेक्शन है पूरे मुल्क में, फिर GB के इलेक्शन। तो कैसे देख रहे हैं? मैं सिर्फ मुतालबात के हवाले से जानना चाहता हूँ। देखें, इलेक्शन का तो उससे तो खैर खारिज इम्कान है, उसको तो छोड़ ही दें आप, इन्हें भी मालूम है वो नहीं हो सकता। इसमें बेशतर मुतालबात वो इस तरह के उन्हें रखे हैं कि उस पे 1% भी आगे मामला नहीं जा सकता। इनके पास जब पार्लियामेंट में हर चीज होते हुए इनके पास ताकत होते हुए उसका इस्तेमाल नहीं करते। जब वोटिंग की जरूरत होती है तो आप बाइकाट करके बाहर चले जाते हैं। जब आवाम के लिए आवाज उठानी होती है वहां आप एक दूसरे पे सिर्फ और सिर्फ कीचड़ उछाल रहे होते हैं। जहां मकासद आपने हासिल करने होते हैं और जमहूरी हुकूमत का तकाजा भी होता है, जो सियासी जमातें हैं उनकी एक पूरी एक अरसा दराज से इसी फील्ड में वो जो काम करते आ रहे हैं, अवाम के वोटों से वहां मुंतखब हुए, इसलिए हुए कि अवाम की आवाज वहां पार्लियामेंट में उठाएं। जो अवाम पे जो मजालिम टूट रहे हैं, जो महंगाई का उनके ऊपर बोझ डाला गया है, उस पर बात करें। आप गवाह, आप देख लें 2 साल से ऊपर का वक्त गुजर चुका है जिसमें इस दौर में महंगाई जितनी हुई है, उसके ऊपर कब आवाज उठाई सही तरह से? सिर्फ और सिर्फ अपने केसों के ऊपर, यानी कि अपनी क़यादत को बचाने के लिए उसी पे काम किया जा रहा था। तो APC में भी वही चीजें हैं, यहां भी वही चीजें। इसमें मां सिवाय चंद एक बातों के उस पे वो ठीक है, अवाम भी बोलेंगे आपके साथ हैं, लेकिन दूसरी चीजें हैं, नेशनल एक्शन प्लान या फिरक़े वारियत की जो लहर आई है उसके ऊपर बात की है, ये अच्छी बात है, इस पे पॉइंट उठाना चाहिए। मुबश्शिर साहब, आपसे भी यही जानना चाहूंगा कि ये मुतालबात और सबसे अहम मुतालबा जो उनका है कि फौरी तौर पे वज़ीर आज़म इस्तीफा दें, कैसे देख रहे हैं? वाकई मुतालबात माने जाएंगे?
جی دیکھیے، وزیر اعظم کا استعفیٰ جو ہے یہ تو امیڈیٹلی خارج از امکان ہے بالکل، کیونکہ ہمارے وزیر اعظم بھی جس مضبوطی سے ڈٹے رہتے ہیں اپنے موقف پہ، وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ وہ یقیناً اس پہ قطعاً کان نہیں دھریں گے، لیکن دوسرے مطالبات میرا خیال ہے بہت حد تک جائز ہیں، بلکہ جائز کیا، بالکل جائز ہیں، شرعاً جائز ہیں۔ پورے ہوتے بھی نظر آ رہے ہیں، یعنی ملک میں شفاف انتخابات، آزاد انتخابات، وہ یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ الیکشن میں مداخلت نہیں ہونی چاہیے، تو آپ اور میری ڈیمانڈ بھی یہی ہے۔ تو اس پہ سوچا جا سکتا ہے ہونا نہ ہونا، اور کم از کم اس کے لیے جو ہے وہ کوششیں کی جا سکتی ہیں۔ اگر مایوسی کا عالم ہو تو یہ قطعاً یہ نہیں ہونا چاہیے کہ کوششیں ترک کر دی جائیں۔ چلے، اس طرح آپ ہونا نہ ہونا کی بات کر رہے ہیں تو کیوں نہ میں ان اعلانات کو بھی آپ کے ساتھ جوڑ دوں آپ کے سوالات میں، کہ جس میں سب سے اہم باتیں، اس کے علاوہ صرف لانگ مارچ نہیں ہے، احتجاجی تحریک جو ہے وہ ملک گیر ہوگی، اس کے ساتھ ساتھ ریلیاں نکالی جائیں گی، اور ایک اور اہم جملہ کہ اسمبلی سے استعفوں پر اتفاق ہو گیا ہے۔ تو یہ اعلانات کیسے دیکھ رہے ہیں آپ؟ بہت بڑے اعلانات ہیں، اور اس میں جو ان کا آخری جو وار ہوگا وہ اسمبلی سے اجتماعی استعفے ہوں گے۔ ایک چیز ہم مس کر رہے ہیں، انہوں نے ایک چیز اور فرمائی تھی کہ یہ جو ربر سٹیمپ اسمبلی ہے اس کے ساتھ مزید تعاون نہیں کریں گے، اور انہیں کرنا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ جب آپ کو اپنے ساتھیوں کا ہی پتہ نہ ہو کہ اگر کوئی بھی بل ہو یا کوئی تحریک عدم اعتماد ہو، ابھی انہوں نے تحریک عدم اعتماد کی بھی بات کی کل مولانا فضل الرحمان نے، کہ وہ بھی ان کے ہتھ کنڈوں میں سے ایک ہتھ کنڈا ہوگا۔ تو میں تو اپوزیشن کو مشورہ یہ دوں گا کہ پہلے آپ اپنے جو آپ کے بندے ہیں، جو آپ کے پارلیمنٹیرینز ہیں، ان کو اتنا مضبوط کریں کہ وہ آپ کو آخری موقع پہ ڈچ نہ کر جائیں جیسے وہ کرتے رہے۔ صحیح، یہ اچھا مشورہ ہے، لیکن میں ندیم صاحب سے یہ پوچھوں گا کہ جی یہ مشورے پہ کوئی عمل درآمد ہوتا نظر آتا ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو مشورہ دیا جا رہا ہے ان کی مرضی پہ ہے؟ دیکھیں، پہلے تو اپنا گھر جو ہے ان آرڈر آپ کو کرنا پڑے گا، وہاں پہ کس طرح کی آپ، کیونکہ آپ انڈیویجول سطح کے اوپر مذاکرات کر رہے ہوتے ہیں، بیہائنڈ کرٹن آپ بیٹھ کے، کیونکہ آپ اپنی قیادت کو ایز کرنا چاہتے ہیں، انہیں فیسلٹیٹ کرنا چاہتے ہیں، انہیں نیب سے بچانا چاہتے ہیں۔ جب آپ کے ذاتی مفادات آ جاتے ہیں تو اس میں پھر اجتماعیت نہیں دیکھی جاتی۔ ہر کسی کی ان میں یہ جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں وہ کہیں نہ کہیں سے نیب زدہ ہیں۔ ندیم صاحب، میں نے کیونکہ جملہ استعمال کیا کہ اعلانات اور مطالبات، اور اس کے ساتھ ایک لفظ الزامات کا بھی استعمال کیا، لیکن اس پہ میں آؤں گا، مجھے یہاں پہ ایک مختصر سا بریک لینا ہوگا۔ ناظرین، پروگرام جاری لیتے ہیں، ایک شارٹ بریک، ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، خبروں اور تجزیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ میں گفتگو کو مزید آگے بڑھاتا ہوں، خبروں کی جانب بڑھتا ہوں، بلکہ میں ندیم صاحب سے گفتگو کر رہا تھا اعلانات کے حوالے سے، اور اسپیشلی اسمبلیوں سے استعفیٰ دینے کی بات ہو رہی تھی، لیکن ایک میں سوال ساتھ میں جوڑنا چاہتا ہوں ندیم سر، کہ میں نے لفظ الزامات بھی لفظ استعمال کیا تھا، اور کیونکہ ہم خاص باتیں ڈسکس کر رہے ہیں تو ایک الزام تو واضح طور پہ اپوزیشن نے یہ لگایا ہے کہ سقوط کشمیر کی ذمہ دار حکومت ہے۔ دیکھیں، الزامات ہی لگائے گئے ہیں اس اے پی سی کے اندر، کیونکہ اپنے آپ کو عوام کے سامنے لے کے آنا تھا کہ جو عوام بیٹھے ہوئے ہیں، جو اپوزیشن کی جانب دیکھ رہے تھے، کیونکہ انہیں بھی ووٹ دیے، اپوزیشن جماعتوں کو ووٹ دیے، ان کے اچھے خاصے ووٹرز ہیں، یہ بالکل لب سی کے بیٹھے ہوئے تھے، کوئی کچھ نہیں کہہ رہا تھا۔ اب اس لیے انہوں نے اس طرح کے الزامات لگا دیے اداروں کے اوپر، بالخصوص جو الزامات لگائے ہیں، پھر کشمیر کا الزام لگا دیا۔ بات یہ ہے کہ مستقل تو حکومتوں میں یہ دونوں جماعتیں رہی ہیں، انہوں نے کشمیر کے لیے کیا کر دیا، یہ مسئلہ کیوں سالو نہیں کیا گیا، آپ نے کس سطح پر اسے اٹھایا تھا، اور اب یہ کشمیر، سقوط کشمیر کا اس گورنمنٹ کے الزام لگا رہے ہیں، جو بھی کر رہے ہیں، تو آپ کے منہ میں بھی زبان ہے، آپ کے پاس بھی اختیار تھا، اتنے عرصے اقتدار میں رہے، اور بلکہ مولانا فضل الرحمان تو عرصہ دراز سے وہ چیئرمین دیکھیں، وہ چیئرمین رہے، وہ آپ کے حصہ ہیں، ان سے بھی تو پوچھا جائے کہ آپ نے کیا کام کیا تھا۔ دیکھیں، الزام لگانا بہت آسان ہوتا ہے، تنقید برائے اصلاح کریں، آپ یا تو اپنا بھی پیش کریں کہ ہم نے اس سطح کے اوپر اٹھایا اور بات چیت آگے داخل ہو چکی تھی، کسی نے آپ کو روک دیا، اگر یہ چیزیں ہیں تو آپ کو بتانا چاہیے، لیکن صرف الزام نہ لگائیں، آپ اداروں کو بدنام کرنے کے لیے بھی مبشر صاحب کیسے دیکھ رہے ہیں اس الزام کو؟
میں ایک تھوڑا سا اختلاف کروں گا ندیم بھائی کے ساتھ، کیونکہ دیکھیے ماضی میں حکومتیں رہی، انہوں نے کچھ نہیں کیا، لیکن کم از کم یہ بھی نہیں ہوا کہ انیکسچر ہو گیا ہو کشمیر کا اور بعد میں پھر ہم پوری دنیا کے دورے کر رہے ہوں، اس طرح بھی نہیں ہوا۔ میں کسی حد تک اس الزام کو اس لیے ٹھیک سمجھتا ہوں کہ جو کشمیر میں ہوا وہ بی جے پی کے مینیفیسٹو میں شامل تھا۔ ہم یہ صرف اس حکومت کی کمزوری نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں پوری قوم کی کمزوری ہے، اور قوم کو اس بات سے جو ہے آگاہ رہنا چاہیے تھا اور الرٹ رہنا چاہیے تھا کہ اس طرح کی حرکت کی جا سکتی ہے۔ اور میرے خیال میں ان کے مینیفیسٹو پہ اگر نظر کریں تو آپ کو واضح نظر آتا ہے۔ یعنی آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں کہیں نہ کہیں اس الزام سے؟ جی بالکل بالکل صحیح۔ یہ تو گورنمنٹ جو ہے بی جے پی کی ابھی تو نہیں آئی، وہ پہلے سے اس پہ کام کر رہی، مینیفیسٹو میں تھا۔ بات یہ ہے کہ ہمارا ہمیشہ سے ہم ری ایکشن پالیٹکس کر رہے ہوتے ہیں، ایکشن پہ ری ایکشن شو کر رہے ہوتے ہیں، اس کے لیے ہم تیاری نہیں کرتے۔ یہ سب کو معلوم تھا، تمام اداروں کو، سیاسی جماعتوں کو معلوم تھا۔ تو آپ نے اس کی کیا کیا، اس کے تدارک کے لیے، اسے روکنے کے لیے کیا کیا؟ ہاں یہ کویشچن بنتا ہے بحیثیت قوم، اس کو جس طرح سے لینا چاہیے تھا سنجیدگی سے، وہ ہم نے نہیں لیا، وہ اس کا ہر کسی کو وہ کرنا پڑے گا۔ صحیح۔ ندیم صاحب، مبشر صاحب، آپ کا کیونکہ اختلاف رائے ہو سکتا ہے اس میں کوئی سوچنے کی بات نہیں ہے، اور واقعی جو بیان ہے اس پہ آپ کی رائے بنتی ہے، لیکن میں مزید تھوڑا سا آگے بڑھوں گا کیونکہ وقت میرے پاس محدود ہے۔ تو ندیم صاحب، پہلے آپ سے میں بات کرتا ہوں نواز شریف کا خطاب۔ اب میں لفظ استعمال کروں گا اشاروں اور کنایوں میں، کیونکہ انہوں نے خطاب ہی اشاروں اور کنایوں میں کیا ہے، واضح طور پہ تو انہوں نے کچھ بھی نہیں بولا، کسی کا نام نہیں لیا، اور آپ نے جملہ استعمال بھی کیا اداروں کے حوالے سے، لیکن وہ کہتے ہیں نظام وہ چلائیں جنہیں اکثریت کا ووٹ حاصل ہو۔ دیکھیں، یہ سب باہر بیٹھ کے جس طرح کے بیانات دیے ہیں، آپ آتے یہاں پر آئیں، آپ ماشاءاللہ سے صحت مند ہے بظاہر، جس طرح سے جو ہم نے دیکھا ہے کل اتنی لمبی آپ نے تقریر کی ہے اس میں سارا، اب آپ کہہ رہے ہیں اکثریت وہ کرے، تو 2 سال کے بعد آپ کو خیال آ رہا ہے پنجاب میں آپ کے پاس تھی اکثریت، وہاں بنا سکتے تھے، آپ نے نہیں بنا پائی۔ وزیر اعظم کے لیے ووٹنگ آپ وہ لابنگ کر سکتے تھے، وہ نہیں کیا۔ صدر کے لیے لابنگ کر سکتے تھے، نہیں کیا۔ پھر سینٹ چیئرمین کا سب کے سامنے ویزیبل ہے، اس میں کیا کر لیا؟ تو ہم پھر ابھی آپ ایک اور نعرہ لگا رہے ہیں کہ اسلامی فلاحی ریاست بنائی جائے، اس کے لیے کام کیا جائے، تو آپ کے پاس اقتدار تھا، اس وقت کیوں نہیں کیا؟ دیکھیں، جب اپوزیشن میں ہوتی ہیں جماعتیں، جو اقتدار ان سے چھن جاتا ہے، اقتدار ان سے لے لیا جاتا ہے، ان کو نہیں دیا جاتا، تو وہ عوام کے اور ملک کے خیر خواہ ان سے زیادہ کوئی نہیں ہوتا۔ لیکن جیسے ہی گورنمنٹ میں آتے ہیں، اس کے بعد آنکھیں بدل لی جاتی ہیں، کان بند کر لیے جاتے ہیں، وہ جو منہ میں گنگریں لی ہوتی ہیں وہ بھی نکال دی جاتی ہیں۔ مبشر صاحب، ندیم صاحب جو بات کریں، آپ کو نہیں لگتا کہ انہوں نے اپنے خطاب میں یہ بھی بولا ہے کہ اب بے باک فیصلوں کا وقت آ گیا، اب شاید وہ بے باک فیصلے کریں گے؟ جی، مجھے ان کے خطاب سے یہ لگا ہے کہ وہ شاید اپنی آخری جنگ کی تیاری میں ہیں۔ وہ جن قوتوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، عمران صاحب کے بارے میں کہا، ہم عمران صاحب سے تو ایشو ہے ہی نہیں، ہمیں تو کچھ قوتوں سے ایشو ہے جو انہیں سپورٹ کر رہی ہیں۔ تو خطاب سے تو یہی لگا کہ وہ تنگ آمد جنگ آمد والا معاملہ ہے، اور وہ کم از کم میاں صاحب کی حد تک تو یہ ہے کہ وہ اپنی آخری جنگ کی تیاری کیے ہوئے ہیں۔ اب اس میں ریٹرک بھی آ جاتا ہے، اس میں آپ لفاظی بھی استعمال کر دیتے ہیں، اس میں کبھی آپ تاریخی ریفرنس بھی بھول جاتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے وہ اقبال کا شعر ہے، گفتار کے اسلوب پہ قابو نہیں رہتا جب روح کے اندر متلاطم ہو خیالات۔ تو یہ خطاب تو بہت انہوں نے تیاری کے ساتھ کیا تھا، لیکن بہت ساری ماضی کی باتیں وہ انہیں میرا خیال ہے ریزوننس یاد آ رہی ہے 1997 کی، ریاست کے حوالے سے ایک قانون سازی کر رہے تھے جس میں امیر المومنین بننا چاہ رہے تھے، وہ شاید انہیں یاد آ رہی ہو، لیکن ذاتی طور پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے میسج کسی اور کو دیا اپنی تقریر میں، اور وہ بڑا لاؤڈ اینڈ کلیئر میسج دیا ہے پاکستان کے حوالے سے اور پاکستان میں الیکٹرل سسٹم کے حوالے سے۔ ایک اور اہم خطاب ندیم صاحب وہ ہے آصف علی سرداری کا، اور انہوں نے تو واضح طور پہ انہوں نے بھی شاعری کا حوالہ دیا ہے، سیف الدین سیف کا شعر وہ بولنا چاہ رہے تھے، کس طرح بھی انہوں نے بولا کہ مجھے آزمانے والے میرے آزمانے والے مجھے آزما کے روئے۔ تو ان کے بیان کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ وہ ان کا بھی مشن انہوں نے ظاہر کیا ہے جمہوریت کو بحال کرانا۔ دیکھیں، ان سب نے بڑی محتاط اننگ کھیلی ہے اپنی۔ نواز شریف کے پاس کچھ بچا نہیں ہے، وہ اسی لیے انہوں نے اتنا طویل خطاب کیا اور ڈائریکٹ اداروں کو نشانہ بنایا۔ انہوں نے یہ بھی بتا دیا کہ بس اب وہ واپس نہیں آ رہے۔ جس طرح سے انہوں نے اپنا سوشل میڈیا ایکٹیو کیا ہے،
اس سے مراد یہی لی جا سکتی ہے کہ شاید غالباً ان کا یہ آخری میڈیا کے اوپر ٹیلی ویژن کے اوپر وہ اس طرح سے خطاب ہو، اور اور انہوں نے جیسے گورنمنٹ کو بالکل دیوار سے لگا دیا. ہاں ایک چیز یہ ضرور ہے کہ اپوزیشن ہمیشہ کیا پچھلے اگر چند ماہ سے آپ دیکھیں وہ گورنمنٹ کے ساتھ مذاکرات تو ان کے ہیں ہی نہیں. انہیں معلوم ہے مذاکرات کس سے کرنے، وہ انہی سے بارگیننگ اپنی کر رہے تھے، انہی سے وہ ایز کرانا چاہ رہے تھے قیادت کو، لیکن اس طرح سے کامیابی نہیں ہوئی. جو تل ملا کے انہوں نے اس طرح کی پریس کانفرنس کر دی ہے، اے پی سی کر لی ہے، جو کہ پاکستان میں مستقل یعنی اس طرح کی اے پی سی ہوتی رہی ہیں، لیکن اس کے مقاصد اس طرح اس کی صحت کے مطابق یہ حاصل کرنے میں ناکام رہے ہیں. وجہ اس کی یہی ہوتی ہے کہ ہر کسی کو صرف اور صرف اپنے آپ کو بھلا کرنا ہوتا ہے، اپنے آپ کو اقتدار میں دیکھنا ہوتا ہے. اس کے بعد تو کون، میں کون، یہ کون، وہ کون، 11 جماعتیں جس طرح سے بیٹھی ہیں. اگر آپ دیکھ لیں کتنی محتاط اننگ کھیلی ہے سب نے سوائے نواز شریف کے یا مولانا فضل الرحمان کے. مبشر صاحب تو آپ کیا کہیں گے؟ انہوں نے بھی وہ سیف الدین صاحب کا شعر تو بولا ہے کہ میرے آزمانے والے مجھے آزما کے روئے. زرداری صاحب جی، زرداری صاحب ہمیشہ گفتگو آپ دیکھیے بڑی محتاط ہی کرتے ہیں، اور ان کے ذہن میں کیا چل رہا ہے یہ جاننا ذرا مشکل سا ہوتا ہے. آپ اٹھا کے دیکھ لیجئے پچھلے 2 سال زرداری صاحب جو ہیں شکوہ کرتے نظر آتے ہیں. مسلم لیگ نواز کا اور ٹرسٹ ڈیفیسٹ دونوں پارٹیز کے درمیان تھا. میرے لیے کم از کم یہ بہت امپورٹنٹ ہے یہ موقع، اور بڑا یہ سمبولک بھی ہے. ایک آپ کو یاد ہے سی او ڈی ہوا تھا، میں شاید اس کو سی او ڈی 2 دیکھ رہا ہوں، چارٹر آف ڈیموکریسی 2 کل جو اسلام آباد میں ہوا. محدود وقت مجھے بریک کی جانب بڑھنا ہے. ایک سوال میں ضرور چھوڑوں گا، ایک ہی لفظ مجھے چاہیے کہ یہ خطاب بھی کیا زرداری صاحب کا خطاب بھی آپ کو آخری لگ رہا ہے، آخری جنگ کی طرح؟ یہ نہیں، زرداری صاحب اپنا آخری خطاب ابھی نہیں کریں گے، وہ کچھ میں ندیم صاحب اس میں تفصیل آپ کا بھی دوں گا، لیکن ابھی مجھے ایک شارٹ بریک لینا ہوگی. ناظرین پروگرام جاری ہے، لیتے ہیں شارٹ بریک، ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین خبروں اور تجزیوں کا سلسلہ جاری ہے. مزید خبروں کی جانب بڑھتا ہوں. میں ندیم رضا صاحب، میں گفتگو کر رہا تھا مبشر صاحب سے، اور میں نے ایک سوال ان سے کیا تھا کہ زرداری صاحب کی بھی کیا آخری آپ کو یہ تقریر نظر آتی ہے خطاب، لیکن بڑی معنی خیز ہنسی تھی آپ کی، میں چاہوں گا جاننا. نہیں وہ تو ان کی تو سمجھو بھی دوبارہ سے شروع ہوئی ہے، یہ دوبارہ سے آ گئے ہیں. اچھا، یعنی دوبارہ سے سیاست میں ان ہوتے ہیں. وہ بالکل ان ہے. میں نے کہا نا یہ اے پی سی جو نہیں ہو رہی تھی، جو بزد تھا، جو کہ اسی بھی کہیں نہ کہیں سے اشارہ ملا ہے، کیونکہ چیزیں اس طرح سے چل رہی ہیں ان کے پاس وقت ختم ہو جائے گا بالکل بھی. تو کہیں نہ کہیں میسج جو دونوں جگہ سے دیا جا رہا ہے، وہ چیزیں چل رہی تھی کہ آپ اس کو ورڈ ریوائول کہہ سکتے ہیں. نہیں بالکل ایسا ہی ہے. لیکن اس میں جو کئی مطالبات ہیں ان میں سے تو کسی کو بھی عمل ہونا نہیں ہے کسی پہ، لیکن جو پریشر ٹیکٹکس یہ ضرور ہے. میں یہ کہوں گا کہ میں آگے بڑھنا چاہوں گا، وقت میرے پر محدود ہے، لیکن ایک بڑا اہم ایشو ہے اور وہ ہے نیشنل الیکشن پلان کے حوالے سے سیکٹیرین پوائنٹ آف ویو سے بڑی تشویش ظاہر کی جا رہی ہے. ہاں نہیں، یہ ایک بڑا اچھا پوائنٹ اس میں لیا ہے کہ پاکستان اس چیز کا متعامل نہیں ہو سکتا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسی سال جنوری سے جس طرح سے چیزیں چل رہی تھی اور اب وہ ایک دم پاپ اپ ہو گئی ہیں، اوپر آ گئی ہیں. یہ چل رہا ہے، ایک دوبارہ سے سر اٹھایا ہے مختلف شہروں میں پاکستان کے ٹارگٹ کلنگ کے واقعات جو دوبارہ شروع ہوئے. اس جانب جو توجہ دلائی ہے اپوزیشن نے یہ ہے، اس کو سنجیدگی سے لینا ہوگا کہ جو حالات ہیں، کیونکہ ملک دشمن قوتیں کسی بھی طرح سے پاکستان کو منظم اور پاکستان کو ترقی کرتا نہیں دیکھنا چاہتی ہیں. آپ کی سرحد کے مشرقی سرحد پہ آپ دیکھ لیں کہ کیا صورتحال کی جا رہی ہے، کشمیر میں کیا کیا جا رہا ہے. جب پاکستان کشمیر پہ آواز اٹھاتا ہے شدت کے ساتھ یا پاکستان آگے بڑھ رہا ہوتا ہے تو اس طرح کے واقعات شروع کر دیے جاتے ہیں جو ایک بار پھر آئیے. تو ابھی سے اگر گورنمنٹ اس کو سنجیدگی سے لے، جس کی جانب اپوزیشن نے بھی نشاندہی کی ہے، تو پاکستان کے حالات بہتر ہو سکتے ہیں. پاکستان دوبارہ سے پیروں پہ کھڑا ہو سکتا ہے، جس کے لیے کوششیں بھی کی جا رہی ہیں. لیکن جو دشمن عناصر ہیں وہ پاکستان کو ایک بار پھر سے نقصان پہنچانا چاہتے ہیں. جو ہم آہنگی جو پائی جاتی تھی اس کو دوبارہ پارا کرنا چاہتے ہیں. لیکن جو سنجیدہ لوگ ہیں کسی طرح بھی ان کی یہ سازش ناکام بنا کے چھوڑیں گے، کسی صورت بھی کامیاب نہیں دیں گے. بہت زیادہ کام ہو جائے گا، اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. صحیح. مبشر صاحب، میں آپ کی جانب آؤں گا اور اے پی سی کے حوالے سے
कल जो सूरत हाल सामने रही और मौलाना फजलुर रहमान जो रूहे रवां है सारी एपीसी के, वो कदरे नाराज नजर आए, और जो शहबाज शरीफ हैं अपोजिशन लीडर, उन्होंने तो हुकूमत को ही खतरा करार दे दिया। और बिलावल भुट्टो की बात करें तो वो कहते हैं कि जमहूरियत उनका मिशन है, यानी जमहूरियत को बचाना। तो कैसे आप देख रहे हैं, हकीकी जमहूरियत हमारा मकसद है, वो कह रहे थे। जी देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मैं सिंगल आउट इसमें इसलिए करूंगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वाकई में जमहूरियत के लिए बहुत कुर्बानियां दी हैं। शहबाज शरीफ साहब का स्टेटमेंट जो है वो देखिए, उनके भाई की स्पीच क्या थी, वो किन कुव्वतों को चैलेंज कर रहे थे, जबकि शहबाज शरीफ साहब हुकूमत तक ही जो है उन्होंने इक्तफा किया, जिसका मतलब है अभी तक वो केयरफुल पोस्चर एडॉप्ट किए हुए हैं। मौलाना फजलुर रहमान का शिकवा इसलिए हुआ कि गलतफहमी उनके अपने स्टेटमेंट की वजह से हुई कि इन कैमरा सेशन है, जिसकी वजह से उनकी तकरीर जो है वो उन्होंने सोशल मीडिया पे नशर नहीं की, तो बाद में मौलाना राजी भी हो गए कि बिल्कुल वो लाइव स्ट्रीमिंग रोकी गई। जी, और तीसरी बात जो सबसे अहम करना मैं चाहूंगा, वो थोड़ा सा पिछला एक पॉइंट, ये जो आपने अभी सेक्टेरियनिज्म की बात की, ये अपोजिशन ने बहुत एक तामीरी किस्म की उसमें पॉइंट रेज किया है, और यकीनी तौर पे ये ग्रेट गेम है पाकिस्तान के खिलाफ, ये इंटरनेशनल पावर्स की गेम है, और हमारे बतौर शहरी हम सब का ये फर्ज है कि इसको सेंस करें, और ऐसे अनासर जो कि बैन हो चुके हैं नैब के तहत, उनका सड़कों पे आना बड़ी मानीखेज बात है, इस पे चेक रखना पड़ेगा। तो मेरा ख्याल है कि वक्त है जब हमें बड़ा कॉन्शियस और कॉशियस रह के इस सारी सूरत हाल को हैंडल करना पड़ेगा। नदीम साहब, मुख्तसर तज़किया मुझे चाहिए इसी हवाले से कि अपोजिशन लीडर मौलाना फजलुर रहमान और बिलावल की जो बातें हैं उनको कैसे देख रहे हैं? देखिए, वो बड़े उन्होंने मोहतात रह के चीज़ों को वो आगे बढ़ा रहे हैं, क्योंकि वो भी इन रहना चाहते हैं। जैसे नवाज शरीफ ने जो किया है वो तो अपनी पार्टी पे भी खुदकुश हमला किया है, और जो शहबाज शरीफ जिस तरह से आगे बढ़ रहे थे, मसालियत की जो सियासत उनकी चल रही थी, उसको भी नुकसान पहुंचाया है। और मैं ये देख रहा हूँ कि हो सकता है कि आगे जाके मुस्लिम लीग नून के बतन से ही कोई और भी ग्रुप एक आगे निकले, क्योंकि उनकी सब तमाम जो लीडरान, उनकी सियासत को तहत कर दिया गया है नवाज शरीफ के स्टेटमेंट ने। बाकी देखें, बिलावल भुट्टो ने, उनका तो अभी काफी करियर है, उस तरह की उन्होंने बात कभी इदारों के खिलाफ वो नहीं की जिस तरह से नवाज शरीफ ने की है, कि इस तकरीर से जो एपीसी मकासद अपने हासिल कर सकती थी, मेरे ख्याल में उस तरह से वो हासिल नहीं कर पाएगी। मासिवा जो चंद पॉइंट हैं उसके वजह उन्होंने अच्छा। चले मैं आगे बढ़ता हूं, और एक और बड़ा अहम नुक्ता है, और नदीम साहब आपसे मैं शुरू करूंगा ये सवाल, और वो है वो रिएक्शन जो हुकूमती अरकान की जानिब से आया। एक अच्छा खासा, यानी अच्छी खासी तादाद है, उसमें वफाकी वज़रा भी हैं, सूबाई वज़रा भी हैं, मुआवनीन भी हैं, सेनेटर भी हैं, तो आखिर क्या जरूरत पेश आ गई इतनी? देखें, वो तो बनता था, फिर उसका क्रेडिट भी लेना चाह रहे हैं कि देखिए पाकिस्तान का मीडिया आजाद है, किस तरह से लाइव चीजें दिखाई गई। वही लोग थे जिन्होंने स्टेटमेंट दिए हैं कि पाकिस्तान मीडिया आजाद है, सब कुछ दिखाई जा सकती है। उन्होंने कहा था एक रोज पहले कि इश्तिहारी को टीवी पे नहीं दिखाया जा सकता, उस पर पाबंदी है। तो ये सारी जगह सियासत का हिस्सा है। बयानबाजी एक तर्जमान, यानी चाहे वो सूबाई कह लें या उसको वफाकी कह लें, वो बोल देते तो काफी था। हर शख्स ट्वीट भी कर रहा है और बयान भी दे रहा है। देखिए, इसमें सिर्फ एक एमकेएम थी, जमात वाहिद के, वहां पे बगैर मरकज के कोई दूसरा आदमी एक बयान तक जारी नहीं कर सकता था। उन्हें पता था एक स्टेटमेंट जारी होना है, वही सब जगह चलना है, एक ही आदमी ने सामने आता है। यहां तो हर कोई सूबाई हो या डिस्ट्रिक्ट सतह के ऊपर हो, वजीर हो, मुशीर हो, कोई भी हो, सबको बयान देने की बहुत जल्दी होती है। मुबश्शिर साहब, मैं आपसे भी यही जानना चाहूंगा कि आखिर इतने वज़रा, मुआवनीन, सेनेटर, सबने इस पे बयानबाजी कर दी है। अभी तो मैं जुमलों पे नहीं जाना चाहता, मेरे पास वक्त महदूद है, मैं सिर्फ यही जानना चाहता हूं कि आखिर इतने बयान या इजहार आने की जरूरत क्या थी? देखिए, हमेशा से क्राइसिस जो हम महसूस कर रहे हैं बीइंग जर्नलिस्ट, वो पीटीआई में डिसिप्लिन का है। और दूसरी बात यह है कि ढेर सारे जैसे आप बोरियां भर के चीजें फेंकवाते हैं, उसी तरह आपने एडवाइजर्स और मीडिया असिस्टेंट रखे हुए हैं, और उसी तरह आपने रोल डिफाइन नहीं किए हुए कि किस सिचुएशन में किस मिनिस्टर की जिम्मेदारी है कि वो पूरी पार्टी की पॉलिसी को वहां पे बयान करे। तो ऐसी सूरत हाल में बुनियादी तौर पे एक जो पीटीआई का कल्चर है वो ये है कि जो जितना ज्यादा जोर से और जितने ज्यादा रफ वर्ड्स बोलेगा,
اس کی ویلیو ورتھ میرا خیال ہے شاید کیبنٹ میں اور پرائم منسٹر کے سامنے اتنی ہی ہے. یہی وجہ ہے. اور دوسری اہم بات یہ کہ یہ محسوس ہوا کہ انہیں اے پی سی کی کامیابی کا یقین نہیں تھا, اور ہمیں کہنا پڑے گا کم از کم کہ کامیاب ہو رہی ایجنڈا وہ اپنے ٹارگٹ حاصل کر سکتی ہے یا نہیں, یہ ایک علیحدہ بات ہے. صحیح. وقت کی کمی کے بعد مبشر صاحب مجھے ایک دو جملہ چاہیے, آخری جملہ اور آخری سوال ہے میرا, کہ اے پی سی کے بعد اب ملک کی سیاست کس طرف جاتی ہوئی دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے, میں نے ایم آر ڈی موومنٹ فار ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی میں ٹین ایج میں 14-15 برس کی عمر میں پریکٹیکلی حصہ لیا. اس کے بعد اے آر ڈی ایز اے صحافی کور کی. اب یہ جو بن رہا ہے پی ڈی ایم ڈی, یہ ایک مجھے نظر آ رہا ہے کہ یہ عوام کو کم از کم کرنے کا ایک موقع فراہم کرے گا. صحیح. ندیم صاحب, میں آپ سے بھی یہی جاننا چاہوں گا کہ آخری جملے مجھے چاہیے کہ اب سیاست میں جاتی ہے. دیکھیں, سیاست میں ایک ہلچل ہوگی جو بالکل ایک سائلنٹ تھا. یہ ہلچل سے بڑھ کے اور کچھ نہیں ہو سکتا. صرف اپنے اپنے قدوں کو بڑھانے کے لیے یہ ساری چیزیں کی جائے. انہیں بھی معلوم ہے کہ اگر ہونے کو ہوا تو ایک لمحے میں ہو جائے گا. عموماً اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں وہ لمحات میں ہوتی ہیں اور اتنی لمبا پروسیس نہیں ہوا کرتا. صحیح. وقت کی قلت کے بعد مجھے اجازت لینا ہوگی. ندیم صاحب, آپ کی آمد کا بہت شکریہ, اور مبشر صاحب آپ کی شرکت کا اور وقت اور تجزیے کا بہت بہت شکریہ. ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے, مجھے اجازت دیجیے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ نگہبان.